خواتین و حضرات، کچھ گانے ایسے ہوتے ہیں جو کلاکار کسی کو کھو کے لکھتے ہیں، اور جو گا نہیں سکتے وہ سن کے رو لیتے ہیں۔ تو آپ سب کی خدمت میں پیش ہے کسی کی گزارش، کسی کی التجا، کسی کی شکایت، ذرا توجہ فرمائیں۔ زخم دل پہ ہے دوا کرو، آؤ مل کے رسم محبت ادا کرو، کچھ نہ کر سکو میرے لیے تو بس خوابوں میں ہی مجھ سے مل لیا کرو۔ آ ملو کہیں مجھ سے کہ امید کچھ باقی ہے میری تم سے، نہ جانے حسرت کہیں بکھر نہ جاؤں میں۔
मिल जाऊं मैं तुम्हें अगर रास्तों में कहीं तुम रस्मन ही पूछ लेना मुझसे हाल मेरा मैं मुस्कुराकर गम छुपाकर ही जवाब दूंगा मैं यही करता आया हूं यह कमाल मेरा।